السلام علیکم میں ہوں حکیم زید سلطانی جیسا کہ آپ احباب کو میں پہلے اور دوسرے لیکچر میں دودھ کے بارے میں تفصیل بتا چکا ہوں آج ہم گفتگو کریں گے گائے کے دودھ کے اوپر اونٹھنی کے دودھ کے اوپر گائے کا دودھ جو ہے وہ زیادہ معتدل اور جسم کے لیے غذائیت والا ہوتا ہے اور جسم کی غذا بہت اچھے طریقے سے پوری کرتا ہے گائے کا دودھ قبض نہیں ہونے دیتا گائے کا دودھ جو ہے وہ بیڑ اور بکری کے دودھ سے زیادہ چکنائی والا ہوتا ہے ایک روایت میں بھی ہے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے فرمایا گیا کہ تم گائے کا دودھ استعمال کیا کرو کہ یہ بہت سے یہ ہر درخت سے چڑھتی ہے اب ہم بات کرتے ہیں اونٹنی کے دودھ کے اوپر اونٹنی کا دودھ ہمارے علاقوں میں ہمارے ایریاز میں بہت کم پایا جاتا ہے اور ہمارے لوگ جو ہے ان کو پسند بھی نہیں کرتے لیکن جو اونٹنی کا دودھ ہے وہ بڑا ہی انسانی جسم کے لیے مفید ہے جب مدینہ شریف میں نئے آنے والے قبیلہ بنو ارینہ کے لوگوں کو مدینہ منورہ کی فضا نوافق لگی تو حضور علیہ السلام والسلام نے ان کے لیے اونٹنی کا دودھ تجویز فرمایا تھا اونٹنی کا دودھ قدرے نمکین ہوتا ہے اور دوسرے جانوروں کے بنسبت نسبت پتلا ہوتا ہے لیکن اونٹنی کا دودھ جو ہے وہ جگر کے درد میں بڑا مفید ہے ہماری حکمت میں بھی ہے کہ پیٹ میں اگر پانی ہو تو اونٹنی کا دودھ بغیر بوائل کیے استعمال کیا جائے تو اس کے لیے بڑا فائدہ مند ہے اونٹنی کا دودھ جو ہے وہ قبض میں بڑا ہی فائدہ مند ہوتا ہے اور قبض خوشا ہوتا ہے امام راضی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے اونٹنی کے دودھ کے بارے میں لکھا کہ جگر کی تمام بیماریوں کے لیے اونٹنی کا دودھ جو ہے وہ بڑا مفید ہے اور جگر کے تمام قسم کے فساد کو ختم کرتا ہے اونٹنی کا دودھ باقی تمام قسم کے دودھ پیڑ بکری گائے ان کے دودھ کی نسبت کم غذائیت والا ہوتا ہے اور صدوں کو کھولتا ہے اور قبض کشا ہے اسحال لاتا ہے اونٹنی کا دودھ کی بیماریوں کے لیے بھی بڑا مفید ہے انشاءاللہ اگلے آنے والے لیکچر میں ہم اور نئے نئے سباق کے ساتھ حاضر ہوں گے تب تک کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں لائک کریں اور شیئر کریں